حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جس شخص نے پورا وضو کیا اور وضو کرنے کے بعد کہا اشہد ان لا الہ الا اللہ و اشہد ان محمدا عبدہ و رسولہ، فرمایا اس کے لیے جنت کے آٹھوں دروازے کھول دیے جائیں گے، وہ جس دروازے سے چاہے جنت میں داخل ہو جائے۔ اللہ اکبر، اتنا مختصر سا عمل کے جس میں صرف 4 سے 5 سیکنڈ لگتے ہوں گے، لیکن فضیلت ایسی ہے۔ فرمایا کہ اس کے لیے جنت کے آٹھوں دروازے کھول دیے جاتے ہیں، وہ جس میں سے چاہے جنت میں داخل ہو جائے۔